اور مجھے ماں باپ نے پالا بڑی قربانیاں دے کر، مجھے ماں باپ نے پالا بڑی قربانیاں دے کر، میرے حصے کی سب برکت خوشی ان کو خدا دے دے، شرافت خون میں بھر دے، دلوں کو تحفہ دے دے۔ اور اس بہت بہت شکریہ اس غزل کا آخری شعر، نہیں میں یہ نہیں کہتا غموں کو ٹال تو میرے، نہیں میں یہ نہیں کہتا غموں کو ٹال تو میرے، غموں کو پاک خوشی سے ہلوں بس اتنا حوصلہ دے دے، شرافت خون میں بھر دے، دلوں کو تو وفا دے دے، ہماری نسل کو یارہ بدر شرم بھیا دے دے۔ میں یہ غزلیں بھی آپ کے حوالے کر رہا ہوں، بہت سارے مشاعروں میں، انٹرنیشنل نیشنل مشاعروں میں، بہت جگہ ان غزلوں کو میں نے دلوں کو چھوا ہے۔ شہریار صاحب کی دعائیں ملی ہیں، احمد فراز صاحب کی دعائیں ملی ہیں ان غزلوں پہ۔ دو تین شعر اور دیکھ لیجیے۔ اس آج کل جو سیاسی جو بیار بھری ڈاکٹر صاحب، اس میں کچھ کوشش کی کہنے کی کہ سیاسی نفرتیں اس ملک کو ویران کر دیں گی، سیاسی نفرتیں اس ملک کو ویران کر دیں گی، جو ہوں گے عقل کے کچے انہیں حیوان کر دیں گی، سیاسی نفرتیں اس ملک کو ویران کر دیں گی، جو ہوں گے عقل کے کچے انہیں حیوان کر دیں گی، اور ستم سہنا ستمگر کا ستم سے کم نہیں ہوتا۔ ڈاکٹر صاحب پھر دیکھیے گا، ستم سہنا ستمگر کا ستم سے کم نہیں ہوتا، میری اور آپ کی خاموشیاں نقصان کر دیں گی۔ اور شہنشاہ انشاہ جس کے دم سے ہو اسے مت بھولنا، ورنہ جب سر گھوما ہواؤں کا تو پھر دربان کر دیں گی۔ تو دیکھیے شعر کے، وطن کی اقلیت قومیں وفاداری نبھاتی ہیں۔ شعر دیکھیے لگ صاحب، وطن کی اقلیت قومیں وفاداری نبھاتی ہیں، ضرورت آ پڑی تو جان پھر قربان کر دیں گی، سیاسی نفرتیں اس ملک کو ویران کر دیں گی، جو ہوں گے عقل کے کچے انہیں حیوان کر دیں گے۔